بعدش برات خوب بعدشوری کافی ڈھلتی ہی رات اور بعدشوری برات خود بھی کامیوں میں سے ہے نائی کی شہانہ اڈانا سوہا سگرئی باگیشوری درباری یہ سب کامیوں میں سے ہے چندر مکھی سوریہ مکھی یہ جتنے بھی ہیں یہ سب کانر ہیں باگیشوری بھی ایک کانروں میں سے ہے اور اس کی پنچم کی چھوٹ واپسی میں ایسی ہے کہ جس سے کانرے کا بھی روپ کھلتا ہے درباری سے بھی ہٹتے ہیں اور باگیشوری بھی دکھائی دیتی ہے ایسی رات میں